तो ये पांच चीज़ों का, ये पांच इस्तिलाहात का की जो वजाहत है वो बिल्कुल इख्तिसार से करूँगा, जस्ट फॉर द सेक ऑफ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, इख्तिसार के साथ। दीन तो साफ जाहिर है मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है, और इसी दीन का उन्वान इस्लाम है, और दीन एक जामे और कामिल निज़ाम हयात है जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पैगंबर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़रिए इंसानियत को अता किया है। और ये अल्लाह की नाजिल करदा जो आसमानी हिदायत है, जो तमाम अंबिया और रसूल इज़ाम अलैहिस्सलाम के ज़रिए इंसानियत को दी जाती रही, दीन इस्लाम उसका आखिरी एडिशन है, आखिरी एडिशन है, जिसके आ जाने के बाद पहले के तमाम अदियान और मज़ाहिब मनसूख हो गए, और एवरलास्टिंग दीन टिल द डे ऑफ जजमेंट जो हमा वक्त एनफोर्समेंट में है क़यामत तक, वो दीन इस्लाम है। इसलिए कुरान मजीद में इरशाद फरमाया गया, इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि दीन बेशक अल्लाह के हां इस्लाम ही है। हर चंद के कुरान मजीद में और लुग़त अरब में लफ्ज़ दीन भी मुख्तलिफ़ मानी में इस्तेमाल हुआ है, मगर मैं इस वक्त उन मानी की तरफ नहीं जाना चाहता, यानी मौजू को गैर ज़रूरी तफसीलात में फैलाना नहीं चाहता, जो इस वक्त हमारा सब्जेक्ट नहीं है। जो इस वक्त जो सब्जेक्ट हम जिसका मुताला कर रहे हैं, जिसको समझने की कोशिश कर रहे हैं, जो बराह रास्त उसके परव्यू में नहीं आता, जो तफसीलात, हम उन तफसीलात की तरफ नहीं जाएंगे कि दीन इस माना में भी इस्तेमाल हुआ, कानून के माना में भी, अदल के माना में भी, जजा और सज़ा के माने भी, जैसे मालिक यौमिद्दीन, तो कई मानी पर इसका इतलाक होता है, मैं वो नहीं ले रहा, मैं इसका वो स्पेसिफ़िक एक माना ले रहा हूँ जो बुनियादी तौर पर इस वक्त मतलूब व मकसूद है और जो मारूफ है, आम है, और जिसका इस्तेमाल कुरान और सुन्नत में कसरत के साथ इसी मैसेज को कम्युनिकेट करने के लिए, निज़ाम हयात इंसानी को समझाने के लिए इस्तेमाल होता है, और वो है दीन बमाना निज़ाम हयात, कामिल निज़ाम हयात। इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, या सूरह मायदा में वो आया करीमा जो आखिर पे उतरी, जिसने तकमील दीन और इतमाम नेमत की खुशखबरी सुनाई, उसमें इरशाद फरमाया, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना, कि आज के दिन, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज के दिन हमने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। यहाँ एक जुमला मोतरजा के तौर पे बात अभी मेरे जहन में आई, और मैंने चाहा कि उस पर भी एक गलत फहमी, फिक्री गलत फहमी पैदा होती है, तो उसका भी दो जुमलों में इजाला करता चलूँ। आप गौर करें, यहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये नहीं फरमाया अकमलतु लकुम दीनी, कि आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए अपना दीन मुकम्मल कर दिया। दीन की निस्बत अपनी तरफ और इजाफत अपनी तरफ नहीं की, अपना दीन मुकम्मल कर दिया। है तो अल्लाह ही का दीन है, तो अल्लाह ही का दीन है और अल्लाह ही का भेजा हुआ है, मगर फरमाया दीनकुम, तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया। मतलब क्या, जो दीन तुम्हारे लिए भेजा कि तुम इस पर अमल पैरा हो,
وہ دین مکمل کر دیا تو اس نسبت سے لفظ دین کی اضافت بھی ہماری طرف کر دی، تمہارا دین مکمل کر دیا۔ اب آپ سوچیں گے کہ یہ جو نقطہ میں نے واضح کیا، اس سے کون سی غلط فہمی ہے جو وجود میں آتی ہے، جس کا میں ازالہ کرنا چاہتا ہوں؟ ہاں تو سن لیجئے، ہماری سوسائٹی میں ایسے انٹلیکچولز کی، اہل علم و فکر کی، اہل دانش کی کمی نہیں ہے جو اس باب میں مغالطے میں مبتلا ہیں کہ وہ دین کی نسبت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کرنے کو معاذ اللہ ناجائز سمجھتے ہیں، شخصیت پرستی سمجھتے ہیں، دین محمدی کہنے کو ناجائز کہتے ہیں۔ اور بڑی پرانی بات ہے، مجھے یاد آ رہی ہے، بہت پرانی بات ہے، یہ 1977 کی بات ہے، جب ایک زمانے میں تحریک چلی تھی اور تمام مکاتب فکر کے علماء اس میں یکجا تھے، اور اس تحریک کو نام دے دیا گیا تحریک نظام مصطفیٰ، چونکہ اس میں جو اہل دین تھے، دیندار طبقات اور دینی جماعتیں تھیں، چونکہ ان کی نیت نظام مصطفیٰ کے نفاذ کی تھی، نیک نیت تھے، تو نام نظام مصطفیٰ دے دیا گیا۔ اس سے بحث نہیں ہے کہ وہ نظام مصطفیٰ بنی یا نہ بنی، وہ ایک الگ سٹوری ہے۔ تو جب اس کو نظام مصطفیٰ کا نام دیا گیا تو مجھے یاد ہے 1977 میں تو کئی اہل فکر اور اہل دانش نے فتویٰ جاری کیا، مجھے وہ نام بھی یاد ہے، نامور لوگ تھے بعض، انہوں نے کہا نظام مصطفیٰ سے مراد دین اسلام ہے، تو بھئی یہ تو عیسائیوں کا، نصارہ کا طریقہ ہے کہ وہ اپنے پیغمبر کی طرف اپنے مذہب کو، دین کو منسوب کرتے ہیں، ہمارا تو یہ دین الہی ہے، دین اللہ ہے، اللہ کا دین ہے، ہم اس کو پیغمبر کی طرف منسوب نہیں کر سکتے، معاذ اللہ یہ شخصیت پرستی بن جائے گی، یہ شخصیت پرستی ہو جائے گی۔ اس وقت 1977 میں میں نے اپنی زندگی کی دوسری کتاب تصنیف کی تھی، یعنی یہ آج سے ٹھیک 30 برس پہلے کی بات کر رہا ہوں، 30 برس پہلے، اور میں اس وقت ابھی جھنگ میں تھا، لاہور 1978 میں منتقل ہوا ہوں، جب میں نے پنجاب یونیورسٹی جوائن کی، تو 1977 میں میں نے کتاب ایک تصنیف کی، نظام مصطفیٰ، ایمان افروز اصطلاح، نظام مصطفیٰ ایک انقلاب آفری پیغام اور ایمان افروز اصطلاح۔ تو اس وقت میں نے دلائل سے اس نقطے کو کلیئر کیا تھا کہ نظام ہو یا دین ہو یا شریعت، اس لفظ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کرنا شرعاً جائز ہے، قرآن کی روح سے بھی اور حدیث کی روح سے بھی، اس میں کوئی علمی غلطی نہیں ہے، اور نہ یہ معاذ اللہ شخصیت پرستی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اپنی ذات کو حضور علیہ السلام کی طرح منسوب کر کے متعارف کرایا ہے کئی جگہ، تو اس کے دین کو منسوب کر کے متعارف کرانے میں کیا حرج ہوگا؟ وہ تو اپنی ربوبیت کو حضور علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے لوگوں کے سامنے پیش فرماتا ہے، جب اس نے فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، آپ کے رب کی قسم، جب تک لوگ آپ کو اپنے نزاعات میں حکم، میں حتمی حکم اور حاکم تسلیم نہ کر لیں، اس وقت تک وہ اہل ایمان ہی نہیں ہو سکتے۔ تو فلا وربک، آپ کے رب کی قسم۔ اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رب ہونے کو حضور علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے کہ آپ کا رب، 216 مقامات پر فرمایا ہے۔ کتنے مقامات پر؟ 216 آیات کریمہ ہیں قرآن کی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ربو کا یا ربی کا، آپ کا رب کر کے اپنی ربوبیت کو حضور کی نسبت سے کہا۔ وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ تو یہ بس میں نے بائی دی وے بات کوٹ کی۔ تو عذر شرع، تو دین اسلام کہنا
دین محمدی کہنا، شریعت اسلامیہ کہنا، شریعت محمدی کہنا، ان اصطلاحات کو اللہ کی طرف منسوب کریں، حضور علیہ السلام کی طرف منسوب کریں، قطعاً علمی طور پہ کوئی عدم جواز، ناجائز بات نہیں. اگر کسی کا یہ مغالطہ ہے تو وہ دور کر لیں، وہ کم علمی ہے. یہ بائی دی وے جو آیت میں نے کوٹ کی، اس کو بطور دلیل مینشن اس لیے کیا کہ اللہ تعالیٰ نے دین کو اپنا دین نہیں کہا، بلکہ فرمایا تمہارا دین مکمل کر لیا. تو نسبت کا ایک معنی ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ دین کو اپنا دین کہتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے میرا بھیجا ہوا دین. جب وہ دین محمدی کہا جاتا ہے اور دین مصطفیٰ کہا جاتا ہے تو مطلب ہے حضور علیہ السلام کا لایا ہوا دین. جب کہتے ہیں اللہ کا دین تو مطلب ہے اللہ کا بھیجا ہوا دین. جب وہی دین محمدی یا دین مصطفیٰ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہو جاتا ہے حضور علیہ السلام کا لایا ہوا دین. اور جب فرمایا دینکم تمہارا دین ہمارا دین، تو اس کا مطلب ہے ہمارے لیے بھیجا گیا دین، ہمارے لیے بھیجا ہوا دین. تو یاد رکھ لیں، یہ بحث علم نسبت اور علم اضافت کی بحث ہے، اور اضافت کے اسباب ہوتے ہیں، اضافت کے اسباب ہوتے ہیں، تو ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا. یہ ایک بائی دی وے ایک نقطہ تھا جو میں نے چاہا کہ یہ بھی کلیئرٹی ہو. بعض لوگ آج کل توحید کو اس طرح خالص کرنے لگ گئے ہیں، اور حقوق اللہ کو اس طرح خالص کرنے لگ گئے ہیں کہ معاذ اللہ استغفر اللہ، اس میں انہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت اور حضور علیہ السلام کی طرف بہت سی اضافتوں میں بھی کچھ غلطیاں اور خطائیں نظر آتی ہیں، اور یہ ساری علم اور فکر کی خطا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ قلب و باطن کو صفا نصیب نہیں ہے. قلب و باطن کو جب صفا نصیب نہ ہو تو ذہن رسا نہیں ہوتے. ذہن کی رسائی قلب اور باطن کی صفائی کے بغیر نہیں ہوتی. ہم نے علم کو قلب اور باطن کی صفائی سے جدا کر دیا ہے. تو علم جب صرف یہاں جنم لے گا کھوپڑی میں، جب علم صرف کھوپڑی میں جنم لے گا دماغ میں، اور اس کا کوئی رشتہ اور تعلق قلب کے چشمے کے ساتھ اور روح اور باطن کے چشمے کے ساتھ نہیں ہوگا، تو پھر وہ جتنا تبحر لیا پھرے اور جتنے دلائل اس کے پاس ہوں، جتنا حسن بیان ہو، حسن استدلال ہو، جو کچھ بیان کرتا پھرے، حسن اظہار ہو، اس وقت تک وہ جو بیان کرے گا وہ اندھیرا کریٹ کرے گا، گمراہی کریٹ کرے گا. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا وَيُدِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. ہم اس قرآن میں مثالیں دیتے ہیں، اللہ پاک نے فرمایا، اور یہی مثالیں جو قرآن میں تمہاری ہدایت کے لیے دیتے ہیں. بہت سے لوگ ہیں کہ اسی قرآن کو پڑھ کر اس قرآن کے ذریعے گمراہ ہو رہے ہیں. اسی قرآن میں بیان کی ہوئی ہماری مثالوں کو، ہمارے قرآنی بیان کو پڑھ کے گمراہ ہو رہے ہیں. یُدِلُّ بِهِ کی ضمیر کا مرجع قرآن ہے، وہ یہدی بہی کسی، اور بہت سے لوگ ہیں جو اسی قرآن ہی کے ذریعے ہدایت پا رہے ہیں. تو آپ نے غور فرمایا نا، تو یہ معنی نہیں ہے کہ صرف قرآن پڑھ کے ہدایت ہی ہدایت ملتی ہے، یہ بات نہیں ہے کہ قرآن ہر قرآن پڑھنے والے کو صرف ہدایت ہی ملے گی، یہ بات نہیں ہے. جتنے لوگ گمراہ ہوئے وہ قرآن ہی تو پڑھتے تھے مسلمانوں میں،